السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ تکبیرات کے ذریعے عید کا اعلان ہمیں چاہیے کہ بیٹھتے چلتے پھرتے ملاقاتیں کرتے گھر سے نکلتے داخل ہوتے ہم کل تک ان تکبیرات کا خوب احترام کریں، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے یہ عیدین ہمیں دی اسی پر ہیں۔ کفار و مشرکین جو تہوار منایا کرتے تھے، اللہ رب العزت نے ان کے بدلے میں ہمیں عید کی طرف عطا فرمائی، اس لیے صحابہ کرام کا حکم دیا گیا تھا اور ہمارے لیے یہی حکم ہے کہ اپنی عیدوں کو تکبیرات سے مزین کریں۔ انشاءاللہ عید الفطر کی نماز مسجد بنگلے والی میں 8:30 بجے ادا کی جائے گی۔ ساتھیوں کو چاہیے کہ اس سے پہلے اپنی تمام ضروریات سے اور تمام اپنے معاملات سے فارغ ہو جائیں۔ انشاءاللہ فجر کے بعد بیان ہوگا اور بیان میں بھی تشکیل اور اللہ کے راستے میں نکلنے کے نقد ارادے کرو، اس لیے کہ یہ عید کا دن اللہ کی طرف سے انعامات کے لینے کا دن ہے۔ اس دن میں بھی اللہ کے راستے میں نکلنا، اللہ کے راستے میں جماعتوں کا روانہ ہونا، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن بھی جماعت روانہ فرماتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے دین کے محنت اور مجاہدہ یہ ہے کہ غم اور خوشی یا کوئی موقع اللہ کے راستے کی نقل حرکت اس سے متاثر نہ ہو، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دنیا سے جانے کے اور وفات کے غم سے صحابہ کے متاثر ہونے کے ڈر سے یہ فرمایا کہ اسامہ کی جماعت کو روانہ کر دینا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے دن بھی جماعتیں روانہ فرمائی ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ اللہ کے راستے کی یہ نقل حرکت کسی غم اور خوشی سے متاثر ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ نے فضل فرمایا کہ اس زمانے میں بھی وہ سنتن بویہ اس مسجد سے جاری ہے، اور یہی سے نہیں بلکہ بہت سے مراکز، بہت سی مساجد سے عید کے دن الحمدللہ جماعتوں کے روانہ ہونے کا معمول ہے، اس لیے اس کا اہتمام کریں۔ اور یہ رات جو رات آ رہی ہے، یہ رات اللہ رب العزت سے انعامات کے حاصل کرنے اور کل کا دن اللہ تعالیٰ سے انعامات کے حاصل کرنے کا ہے، اس لیے اس رات میں خوب عبادت کی جائے، اللہ تعالیٰ سے رو رو کر اپنی عبادات کو قبول کروایا جائے، اور اللہ رب العزت سے اس رات کو عبادت کر کے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے جنت کو واجب کرا لینا ہے، اس لیے کہ یہ رات بھی ان راتوں میں سے ہے جس رات میں عبادت کرنا جنت کو واجب کر دیتا ہے۔ کریں گے تو ہم ان شاء اللہ 9:30 بجے نماز ہوگی، ان شاء اللہ عشاء کی نماز 9:30 بجے ہوگی، اس لیے نماز کی تیاری کرنی ہے۔